السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ صحیفت حمام ابن منبہ جو دنیا کا قدیم ترین صحیفہ ہے جسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اپنے خاص شاگرد اور مشہور تابعی حضرت حمام بن منبہ رحمہ اللہ کو عنایت کیا تھا۔ اس صحیفے کی پانچویں حدیث پیش خدمت ہے جس کا عنوان ہے جنت کے درخت کا سایہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یقیناً جنت میں ایک درخت ہے جس کے سائے میں ایک سوار 100 سال تک چلتا رہے تو بھی اسے ختم نہ کر سکے گا۔ اس حدیث کو امام بخاری، مسلم، عبد الرزاق رحمہم اللہ نے روایت کیا ہے۔ مذکورہ حدیث میں جنت میں لگے اس درخت کا ذکر ہے کہ کوئی شخص سواری پر اس کے سائے میں 100 سال تک بھی چلتا رہے تب بھی اس کا سایہ ختم نہ ہوگا۔ جنت کا تعلق اخروی جہاں سے ہے وہاں کا نظام، وہاں کا ماحول اور وہاں کے قوانین ہمارے اس زمین والے جہاں سے بالکل مختلف ہے، لہٰذا اس جہاں کے قوانین کو اس جہاں کے قوانین پر قیاس کرنا بالکل غلط ہے۔ جب کوئی آدمی اس کا انکار کرے کہ اتنا بڑا درخت اور اس کا اتنا لمبا سایہ کیسے ہو سکتا ہے، اسے یہ بات جان لینی چاہیے کہ در حقیقت یہ حدیث قرآن مجید کی اس آیات کی تفسیر میں ہے، وَظِلٍ مَّمْدُود، اور لمبے پھیلے ہوئے سائے ہوں گے۔ سورۃ الواقعہ آیت نمبر 30۔ اور جنت کی چوڑائی کو بیان کرتے ہوئے اللہ تعالی نے سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 133 میں کچھ یوں بیان فرمایا، وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ، اور جلدی کرو اپنے رب کی بخشش کی طرف اور اس جنت کی طرف جس کا عرض یعنی چوڑائی آسمان و زمین کے برابر ہے، جو پرہیزگاروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ تو جب جنت کی کشادگی آسمان و زمین کے برابر ہے تو پھر یہ بات بعید کیوں کر ہو سکتی ہے کہ اس میں اتنا بڑا درخت ہو کہ جس کا سایہ 100 سال سواری دوڑانے کے بعد بھی ختم نہ ہو۔ حدیث کے سیاق و سباق سے یہ بات واضح ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے در حقیقت اس آیت کریمہ کی تفسیر بیان کی ہے کہ لمبے پھیلے ہوئے سائے ہوں گے۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ اس کی لمبائی بیان کر دی، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وظیفہ تھا کہ قرآن مجید کی تفسیر و تشریح کی وضاحت فرماتے، جیسا کہ قرآن کریم میں اللہ تعالی نے کچھ یوں بیان فرمایا، بالبینات والزبر وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ۔ دلیلوں اور کتابوں کے ساتھ یہ ذکر کتاب اللہ ہم نے آپ کی طرف اتارا ہے کہ لوگوں کی جانب جو نازل فرمایا گیا ہے آپ اسے کھول کھول کر بیان کر دے، شاید کی وہ غور و فکر کرے۔ سورۃ النحل آیت نمبر 44۔ یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہو گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی شارح اور مفسر ہے۔
لہذا جیسا کہ قرآن مجید قطعی ثبوت ہے، ایسا ہی حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی قطعی ثبوت ہے، اور انکار حدیث کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی جنت میں داخل کرے، کہ ہم بھی اس جنت کے درخت کے سائے کے نیچے اپنے سواری کو دوڑائیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔